الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم ما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب صدق الله العظيم. اصل میں مجھے اسی آیت کے متعلق بیان کرنا ہے اسے لیکن رات سمجھتے ہیں یہی دیکھ رہا تھا پر نشان بھی اس میں ایک لفظ اس میں آیا میں نے کہا اس کو بھی سنا دوں کیونکہ ہمارے حضرت ماشاء اللہ صاحب اس کتاب کو بہت سناتے تھے بنیاد المشیت اور حضرت حارمی کے یہاں بھی اس کا معمول تھا بعد فرامہ صاحب نے ترجمہ کیا اس کا عثمانی وہاں خانقاہ میں سنی سنائی آتی تھی. بہرحال مسئلہ میں تو اس پر مجھے بیان کرنا ہے اس سے پہلے تھوڑا سا ربط پیدا کرنے کے لیے حضرت سید رفاعی کا سناتا ہوں. آپ فرماتے تھے کہ سینہ کی صفائی اسی وقت حاصل ہوتی ہے جبکہ اس میں کینا کپٹ قطر باقی نہ رہ جائے. کینا کپڑ رہے گا تو صفائی کرنی پانی ذکر سے بھی نہیں ہوگی, اس کے لیے مستقل محنت کی ضرورت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا, یا بنیا اے لڑکے, اگر تم سے ہو سکے جو صبح کرو اس حال میں کسی کی طرف سے کینا تم کو نہ ہو تو کرو ایسا. پھر فرمایا, لڑکے, اگر تم شام کرو اس حالت میں کہ کسی کی طرف سے کینا نہ ہو ایسا کرو, جو شاید ایسا کرے گا جو میرے ساتھ ہوگا جنت میں جائے گا. الفاظ جو بھی ہو مفہوم اس کا یہی ہے. اس سے حضرت ایک استدلال کرتے تھے, ضمناً بیان کرتا ہوں, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص صبح کرے اس حال میں کہ کینا نہ رکھے, اور یہ میری سنت ہے. معلوم ہے کہ سنت کا تعلق صرف ظاہر سے نہیں ہے, باطن سے بھی ہے. کینا رکھنا یہ دل کی صفت ہے, اور دل کی صفت کو اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, یہ میری سنت ہے. معلوم ہوا کہ سنت کا تعلق صرف ظاہر سے نہیں ہے بلکہ باطن سے بھی ہے. ہمارے حضرت امام محمد احمد صاحب بہت فرماتے تھے, یا ایھا الذین ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. حالانکہ مانا کے ذہن ہے تھا آپ جانتے ہیں, آپ سب لوگ یہ فرماتے تھے کہ فاتبعونی میں جیسے سنن ظاہرہ ہے اسی سنن باطنی بھی ہے. مانا محمد احمد صاحب پھر سنن ظاہرہ فاتبعونی پھر سنن ظاہرہ والباطنہ دونوں وہ بھی جیسے حضرت کی تو وہ بات ہے, اور حضرت نے یہی فتبعونی میں فرمایا محمد رمضان نے, حضرت فرماتے تھے یہ میری سنت ہے. سنت یہی نہیں جو ظاہری سنت ہے اسے کھاؤ پیو یہ ہو, بلکہ کینا نہ رکھنا بھی سنت ہے, نہ رکھنا بھی سنت ہے. یہ سلبی چیز ہے مولانا. محبت رکھنا مومنین سے یہ کیا ہے, وجودی صفت ہے. محبت رکھنا تعریف قلوب المومنین, مومنین کے قلوب کی تعریف الفت سے پیدا کرنا یہ فرائض میں سے ہے ہمارے حضرت اللہ. بلکہ لکھا ہے کہ یہ دعوت جو کرتے ہو کھانے پینے کی اس کی غرض یہ ہونی چاہیے, تانیس قلوب المومنین و تعریف قلوب المومنین, مومنین کے قلوب کی تعریف اور ان سے قرب پیدا کرنا اور ان کی اجنبیت کو دور کرنا ہے. جو دوری ہوتی ہے وہ سب کھانے پینے سے کیا ہوتا ہے, قرب ہو جاتا ہے. میں دعوت کے آداب میں سے یہ بھی ہے کہ مومنین کے قلوب کی تعریف اس لیے دعوت کرو, مرام کے لیے نہیں, نمود کے لیے نہیں. اب تو یہ بلاتے ہیں تم کو کھا جائے نہ کھا جائے, کھڑے ہو کھاؤ دوڑ کے کھاؤ نہ کھاؤ, بھاگو یہاں سے. یہی ہوتا ہے, بہت زیادہ ہو گئے ہو تم لوگ.
تعریف ہو، جانتے بھی نہیں سنتے بھی نہیں، کون سنانے والا ہے مجھے؟ حضرت یہ فرمایا کون سنانے والا ہے؟ امام غزالی نے تین صفت لکھی، قلوب مومنین کو میں الفت ڈالنے کے لیے اور احباب کے قلوب کی وحشت کو دور کرنے کے لیے کھانا پینا ہے. وہ تو دور ہو گئی نہیں اتنے دیر کھانے میں، سب بیٹھ گئے اٹھ گئے، الفت تانیس اور تعریف قلوب مومنین اور اخوان کے قلوب کو مانوس کرنے کے لیے، وحشت کو دور کرنے کے لیے، کھانے پینے سے وحشت دور ہوتی ہے. اور ایک تو بہت عمدہ مولوی صاحب، وہ تسنن بسنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی اطعام طعام، وہ تسنن بسنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی اطعام طعام، اطعام طعام میں حضور کی سنت کی اقتدا نیت کرو کہ حضور کھلاتے تھے اس میں آپ کھلا رہے، کھلانے کا الگ ثواب اور نیت کا الگ ثواب. تلاوت کے بارے میں فرماتے تھے، تلاوت کرو، یہ شاید میں نے کہا ہے، اس میں بھی ہے تسنن بسنت صلی اللہ علیہ وسلم فی تلاوت القرآن، وہاں اطعام طعام ہے، امام غزالی نے لکھا ہے اطعام طعام جو حضور کی سنت ہے اس کی اقتدا کے لیے اگر تم کھلاؤ پلاؤ گے تو سنت کا بھی ثواب ملے گا. میں ہی کہتا یہ شہادتی سنا بھائی، اپنا ہمارا علم سب وہی سے یاد نہیں آ رہا ہے. تسنن بسنت صلی اللہ علیہ وسلم فی تلاوت القرآن، تلاوت قرآن چونکہ حضور فرماتے ہیں اتنا ماں وہی ہے ایک میرا کتاب، حضور کو امر ہے تلاوت کے لیے، حضور تلاوت کرتے تھے تو سنت ہوئی. تو یہ نیت بھی کر لو کہ حضور جیسے تلاوت کرتے تھے ہم بھی ان کے اقتدا میں تلاوت کر رہے ہیں تو تلاوت کا ایسا ثواب ہو جائے گا. جب کھانے میں یہ ہے تو اگر تلاوت میں نیت کر لیں تو کیا ہے. بہرحال ابھی کر لیں. آپ فرماتے تھے کہ سینے کی صفائی اسی وقت حاصل ہوتی ہے جبکہ اس میں کینہ قطعاً باقی رہ جائے، یہ رہ جاتا، اس کی التفات نہیں ہوتا مشاہد کی خدمت میں جانے میں، خانقاہوں میں رہنے میں، اس کی طرف کس کو التفات، اللہ ماشاء اللہ اس کی بڑی کمی رہتی ہے، ذرا سب میں ابھر جاتا ہے آدمی، دشمنی ابھر کے آ جاتی ہے، کینہ قبر سامنے آ جاتا ہے، ان کو ہم چلنے نہیں دیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قلوب کو صاف ستھرا فرما دے. اسی لیے تسکیت القلوب و تسکیت النفوس، تسکیت القلوب قلوب کا تسکیہ اور نفوس کا تسکیہ، یہ مقصود ہونا چاہیے مشائخ کی صحبت سے، ان کے کلام کے مطالعہ سے. بہت ہمارے حضرت سناتے تھے، کیونکہ اسی پر ختم سوئے ہم لوگ، یہ دعا بھی بتلاتا ہوں. آپ فرماتے تھے کہ سینے کی صفائی اسی وقت حاصل ہوتی ہے جبکہ اس میں کینہ کپٹ قطر باقی ہے. انہوں نے فرمایا حاضی سنتی، یہ میری سنت ہے، جو میری سنت کا اتباع کرے گا میرے ساتھ جنت میں جائے گا. کینہ نہ رکھنے کو حضور فرما رہے ہیں، یہ سنت ہے کہ اس طرح سو، اس طرح بیٹھو، اس طرح کھاؤ، اس طرح پیو، اس سے جنت بھی جانے کے لیے، مسجد میں اس طرح جاؤ، بیت الخلاء میں جاؤ، یہ سنت اسی لیے جنت میں جائے گا. حضور نے فرمایا کہ یہ بھی میری سنت ہے، اسی سے اور جو میری سنت پر عمل کرے گا وہ میرے ساتھ جنت میں جائے گا. کتنی بات، اللہ ہم سب لوگوں کو توفیق دے. ماشاء اللہ بڑی کمی، ان سب چیزوں کی بہت کمی ہے، مت رکھو، تعجب ہوتا ہے. ہم خود ایک عالم ہے، بہت جوان عالم، مصر گئے، کہا دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں واستعین باللہ، اللہ سے مدد طلب کرو، حدیث مشہور ہے، توکل اختیار کرو اللہ پر. کہا یہ حضور کی سنت ہے، کس کو تعلیم دے رہے ہیں؟ ابن عباس کو، جن کی عمر کہتے ہیں 8-9 سال، 8-9 سال کے بچے کو استعانت باللہ توکل کی تعلیم دے رہے ہیں. اور تم اے لوگوں 70-80 سال کے ہو، تم کو توکل کا معنی بھی نہیں معلوم ہے. مصر کو علماء کو عوام سے کہا، انہیں نوجوان عالم ہے، میں نے صحیح سے پوچھا کہ بھائی کون آدمی ہے؟ کہا وہ ایسے ہی ہے، فرو پھاڑ دیتا ہے لاکھوں آدمی کو. اسی بات سے ہوا بھی بہت زیادہ، یہ آدمی دیکھ لیجیے الفاظ،
ज्यादा दिन को होता है शायद 8 साल के लड़के को तवक्कुल की तालीम दे रहे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ बेटे किना रखते हो, हसद न करो, इस्तेआनत बिल्ला करो, अगर मदद तलब करना है तो अल्लाह से मदद तलब करो। 8-9 साल के लड़के को उस शक के साथ उन्होंने भी कहा है, उसको तालीम तवक्कुल की इस्तेआनत बिल्लाह के कर रहे हैं। तुम ऐ लोगो 70-70 साल के लोग बैठे हुए हो, मैंने कहा यहाँ तो 80-90 साल का आदमी बैठा हुआ, लेकिन तुमको ये भी नहीं मालूम कि इस्तेआनत बिल्लाह क्या चीज है, तवक्कुल क्या चीज है, मशाइख की खिदमत में जा रहे हो, पढ़ भी लिख रहे हो, ये भी जरूरत है, इसको निकालो। मौलाना अब्दुल्ला साहब हजरत कभी फरमाते थे, मुलीद क्या कह रहे हो, कुछ कहा उन्होंने, कहा वो माल भी निकाले जो अंदर जमा करके रखे हो, वो कौन कीना कपट, बड़े अंदाज से तो फरमाते थे, वो माल भी निकालो जो जमा करके रखे हो इसमें, उसको निकालो तब सफाई आएगी। जा अल्लाह ताला हम सब लोगों को महफूज रखे। आप फरमाते थे सीने की सफाई उसी वक्त हासिल होती है जबकि उसमें कीना कपड़े कतान बाकी न रहे, कतान भी करे, जब तुम्हारा दिल भरा हुआ तो कैसे जाएगा कोई, बर्तन जब खाली होगा तब ना उसमें कोई चीज भरोगे, तुम तो खुद भरे आए हो कीना कपड़ से लेकर के, तो कैसे अल्लाह की मोहब्बत जिसमें उसको कहने जाएगी, वो नस्बत एबा करेगी उसके अंदर जाने की। मुतजाद चीजें दो जगह जमा नहीं हो सकती, कीना भरा हुआ है कीना कबर से, तो अल्लाह की मोहब्बत नस्बत का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। लिख रहे एवं इनके लिए दस्ते मुबारक निकल आए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, ये तालीमात थी इनकी। न दुश्मन से और न दोस्त से, कीना दोस्त से मिले, दुश्मन से मिले, कोई बात आप समझा ही देंगे कुछ सब कुछ है, इन चीजों में दूर कभी वास्ता नहीं इल्ला माशाल्लाह। और खुदा के किसी भी मखलूक से, खुदा के किसी भी मखलूक से, और जब ऐसी हालत हो जाएगी तो वहशी जानवर अपने जंगलों में और परिंदे अपने घोंसलों में तुमसे मानुष हो जाएंगे, बकरी और भेड़ को शायद जमा कर लिया है मशहूर, क्या उनका लिखा। आपने फरमाया कि अल्लाह की तरफ मुतवज्जा होने वाले का पहला कदम जोहद है, आपने फरमाया अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जा होने वालों का पहला कदम जोहद है, यानी दुनिया से बेरगबत होना, आखरत का मुश्ताक होना, और उसकी बुनियाद तकवा है, जो इल्म हिकमत की चोटी है उसकी बुनियाद तकवा है, और तकवा ही इल्म की चोटी, तकवा आएगा वत्तकुल्लाह युअल्लिमुकुमुल्लाह, हदीस सूरह बकरा में, अल्लाह से डरो तो अल्लाह तुमको सिखाएगा। तहतावी अल दूर पड़ी है, इसको ले आए वत्तकुल्लाह, इल्म हासिल करने के लिए तकवा की जरूरत है। आयत ये पेश किया उन्होंने वत्तकुल्लाह युअल्लिमुकुमुल्लाह, वहां तो वो है वजूदी सलबी, मासियत को तर्क करो तो अल्लाह देगा, अरे आशार है कि नहीं, और यहाँ वजूदी है, तकवा इख्तियार करो इल्म देगा, वहां यह है कि मासी को छोड़ो, मासियत इल्म क्या है, एक नूर है, अल्लाह की नेमत है, और अल्लाह अपने मासियत करने वाले को अपनी नेमत से नहीं नवाजता। और ये कहा मैं जो कहा वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, युअल्लिमुकुमुल्लाह, किताब सुन्नत का इल्म भी हो, खौफ ना हो, अल्लाह तुम्हारे इल्म को उतने ही रखेगा, मुर्गी के बच्चे तो रहोगे बढ़ोगे नहीं जब तक ये नहीं रहोगे। ला यकून आलिम आलिमन हत्ता यकून फी सलास व कसाल, ना तहत हुई अला मन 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 दूर का, जो तुमसे कम है उसको हकीक न समझो, उसको बढ़ाओ
اگر تم سے کم ہے علم ہے تو اس کو آگے بڑھاؤ, اس کو حقیر نہ سمجھو. میں نے وہاں یہ بھی بیان کیا تھا کہ شاہ صاحب کیا, جب کوئی کم علم لڑکا جاتا تھا شاہ انور صاحب کے یہاں, اس کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے, کہتے تھے بھائی علم تو اس کا کم ہے لیکن دل میں اس کی تقویٰ ہے, رات کو اٹھ کے روتا ہے, اٹھ جاتے تھے. صحیح ہے, ہمارے شیخ بہت خاص اللہ سے حاضر فرماتے تھے, ہمارے شیخ استاد کم علم طلبہ کے لیے اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ملتے تھے, کہتے بھائی اس سے مجھے بہت ڈر لگتا ہے, یہ رات کو اٹھ کے روتا ہے. کتنے صاحب دل تھے شاہ صاحب, بڑی آدمی تھوڑے تھے, بہت بڑے آدمی تھے, علم بھی تھا اور زہد بھی تھا, تقویٰ بھی تھا. رات بولا تحسد من فوق کا کہا گیا نا, بولا اور جو تم سے بڑا ہے اسے حسد نہ کرو. مجھے بیچارے انتقال ہو گیا ان کا, میری اماں کے بھتیجے قابل, وہ اسی لیے یہ حدیث کہاں سے جڑے بیان گیا, اور حسد نہ کرو ان پر جو تم سے بڑے ہیں, جو تم سے چھوٹے ہیں اس کی حقیر اقرار نہ کرو, تحقیر نہ کرو, اور تم سے بڑے ہیں علم میں اسے حسد نہ کرو. حسد کرو گے تو تمہاری سے توجہ نہیں کرے گا, محروم کے محروم ہی رہ جاؤ گے, ان کے سامنے جھکو. وہاں بہت بڑا مجمع تھا, بہت بس سب اللہ کا شکر, اللہ تحسد حسد نہ کرو, جو تم سے اوپر ہے اس کے سامنے جھکو. بپور ہر چندانی کی ذل پوسی دل دلی درا تو باشد بعز و دانائی. اللہ, اور نہ بیچو اپنے, ولا تاخذ ثمنًا على علمك, اپنے علم پر ثمن نہ لو, قیمت نہیں اس کا, کوئی قیمت نہیں ہے. پوری دنیا ایک آج کی قیمت ہو سکتی ہے ہمارا؟ نہیں. بہرحال فرماتے ہیں جو علم حکمت کی چوٹی ہے, آپ نے فرمایا اپنے عقائد کو متشابہات کے ظاہری معنی پر چلنے سے بچاؤ, اسی لیے آج پڑھی میں نے. میں سوچا کہ وہ رہ جائے گا, جب میں نے کہا کہ اس کو سنائی دوں تو اس کے بعد اسی لیے پڑھایا. آپ نے فرمایا کہ اپنے عقائد کو متشابہات کے ظاہری معنی پر چلنے سے بچاؤ, خواہ وہ کتاب اللہ میں یا حدیث میں ہو. حدیث میں بھی کوئی چیز ہے کوئی تعویل مت کرو, کیونکہ متشابہات کے ظاہر پر چلنا کفر کے جڑ ہے, کیونکہ متشابہات کے ظاہر پر چلنا کفر کے جڑ ہے. نہیں جی بگڑتا ہے آدمی ان کو جو ہوتے ہیں ایسے, ان کو انہی سب چیزوں میں مزہ ہی آتا ہے. ایسی بات کہو کہ سب کچھ تو الجھن میں پڑ جائے. بہت عمدہ بس ایسے سنا ہے یہ حدیث, کیونکہ متشابہات کے ظاہر پر چلتا کفر کی جڑ ہے. آپ نے فرمایا کہ امام شافعی نے توحید کے متعلق باتوں کو اس ارشاد میں جمع کر دیا ہے کہ جو شخص اپنے خالق کو پہچاننے کے در پہ ہو, اگر اس کی معرفت کسی ایسے موجود پر ختم ہو گئی جس تک اس کا ذہن پہنچ سکتا ہے تو یہ شخص مشبہ ہے. تشبیہ دے دیا کسی سے, اور اگر خالص عدم تک پہنچ کر مطمئن ہو گیا تو یہ شخص معطل ہے, اور اگر ایسے موجود پر دل کو قرار ہوا جس کے پہچاننے سے عاجز ہونے کا دل اقرار کر لیا یہ موحد ہے. کسی نے کوئی آرام صاحب کہہ دیا تو مشبہ ہو جائے گا, یعنی خالی کو مخلوق سے تشبیہ دے دیا, اس ہاتھ کو اللہ کے ہاتھ سے تشبیہ دے دیا, جیسے ان کا ہاتھ ہے ہمارا ہاتھ, یہ ہمارا ہی ہو گیا, یہی مشبہ. اور اگر خالص عدم تک پہنچ کر مطمئن ہو گیا تو یہ سے معطل ہے, کہیں کچھ نہیں یار, یاد کیا ہے, کچھ نہیں ہے. ید کو مانو لیکن اپنے جیسا ہاتھ نہیں, وجہ کو مانو لیکن اپنے جیسا چہرہ نہیں ہے. اگر خالص عدم تک پہنچ کر مطمئن ہو گیا تو یہ شر معطل, کچھ نہیں, بیوقوف کیا ہے. اور اگر ایسے موجود پر دل کو قرار ہوا جس کے پہچاننے سے عاجز ہونے کا دل نے اقرار کر لیا تو یہ موحد ہے, ہم نہیں پہچان.
بہت اچھا ہے مجھے, میں نے دیکھا فائدہ ہم نے لکھ دیا ہے, ہم کیا ہے. سبحان اللہ, عقائد کی کیسی توضیح فرما دی جو نقش قلوب کیے جانے کے لائق ہے. مرتب سبحان اللہ, عقائد کی کیسی توضیح فرما دی جو نقش قلوب کیے جانے لائق ہے. آپ نے فرمایا پوری بندگی یہ ہے کہ مقام ابدیت کو پہچان دے. ہم کیا ہے اپنے من عرف نفسو, یہی مجھ کا اپنے ابدیت کو پہچاننا. اپنے کو پہچانو گے کہ نہیں, رب کو پہچانو گے ہست کے ساتھ. اپنے کو نشت کے ساتھ پہچانو تو خدا کو ہست کے ساتھ پہچانو. پوری بندگی یہ ہے کہ مقام مجھے کوئی اسی دنیا میں جا کے سیکھنا ہے نا, انکار در انکار کرو, انکار وہاں جا کے پٹائی ہوگی سب پتہ چلے گا, کرو انکار. پوری بندگی یہ ہے کہ مقام ابدیت, یہ من عرف ربو, من عرف نفسوں کا مطلب یہ ابدیت, عبد ہوں میں. اللہم انا عبدک, کیا حضور کی معرفت دیکھیے. اگر فرماتے لیا میں صوفی لوگ کہتے تھے صوفی لیا, یہ ابدیت لیا میں, انا عبدک وابن عبدک وابن امتک لم تملکنا منها شيئا, الا میں آپ کا غلام ہوں. اور آپ کے عبد کا غلام بیٹا ہوں, اور آپ کے بادی کا بیٹا ہوں, آپ کی اماں, آپ کی بندی کا, آپ کے بندی کا بیٹا ہوں. میں کہیں سے آئے نہیں ہوں, میں بھی عبد, میرا باپ بھی عبد, میری ماں بھی عبد. ربوبیت کہاں سے آئی؟ آپ نے فرمایا پوری اسی میں آپ لوگوں نے مارا ہے. سید رفائی معمولی آدمی, سید عبدالقادر جیلانی کی ٹکر کے ہیں, دونوں ایک ساتھ ہیں, دونوں کے مریدین میں کچھ خرفشار ہو گیا, دونوں جمع ہوئے. وہ کہتا تھا رفائی, میں کہتا تھا قادری, وہ کہتا قادری. آپ نے امام محمد احمد صاحب بیان کر دیا, دونوں جمع ہوئے, کہا بھائی یہ دیکھ تو آخو رہا ہم نے, کہا دونوں آدمی ایک دوسرے کے نام لیا ہوں, جو عبد القادری سے ہو تو وہ کہ رفائی سے بیعت ہو رہا ہوں, رفائی سے بھی بیعت ہو رہا ہوں. اور رفائی لوگ کہے میں نے یہ بات مارا محمود کے جو آتے ہیں افریقہ سے, میں نے یہ بات کہی تھی ان سے, یہ بھی ہے اتحاد اتفاق کی چیز, کہا میں نے افریقہ ہی میں کہا میں نے. کیا ہم تو جانتے ہیں آپ لوگ. ایک آدمی میرے پاس آ گئے, کہا کس پارٹی میں تم چلے گئے؟ ارے پارٹی تھانوی ہے, پارٹی ہے کوئی تعلیم پارٹی, اچھے آدمی کی بات ہے. ایک آدمی سے کوئی بیعت ہوا, کہا حضرت منار مقبول پڑھوں؟ کہا منار مقبول, تم فلاح ہو کر کے منار مقبول پڑھو گے؟ میں بالکل اس کے خلاف ہوں, جو کوئی کہتا وہ پڑھوں ضرور پڑھوں. میں کہتا ہوں اللہ کا شکر ہے, اسے ضرور کہتا ہوں, اسے ایسے ضرور پڑھوں. سب کی ناک کپٹ رہتا ہے, آدھی ترقی نہیں گئے, جہاں ہے وہیں ہے, نیچے کی جاتا ہے. بلند حوصلہ رکھو, کینا کپٹ منا ہے, کینا کپٹ آپ لوگوں سے, وہ تو اپنے لوگوں سے جو دیندار ان سے بھی کینا کپٹ ہے. کینا کپٹ فرماتے ہیں یہ کس کا ہے؟ سیدان فائی, جن کے لیے درس مبارک تھانوی نقل کیا, تب سے میں پھر نقل کیا, میں وہاں نہیں بیان کرتا تھا کہ ہاتھ نکل آئے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہا یا رسول اللہ, یا جدی, اے میرے نانا, اپنی روح کو آپ کی زیارت کے لیے بھیج دیتا تھا, روح آپ کی زیارت کر کے جاتی تھی, اب یہ حقیق بنفرین ماں جسد کے حاضر ہو گیا ہے. کہنا تھا حضور کا ہاتھ نکل آئے باہر, کیوں لیا انہوں نے؟ ایسے بڑے آدمی میں رکتا تھا وہاں تو نہیں بیان کرتا, یہ ابھی دیکھا ہے نا, ماں تھانوی نے لکھا اس نے. اللہ کا شکر, مجھے بہت اچھا لگا. پوری اب بندگی یہ ہے کہ مقام عبدیت کو پہچانے,
دین یہ ہے کہ احکام پر عمل کرے اور جن چیزوں سے منع کیا گیا اسے بچے. کل دین یہی ہے جس کا اللہ نے حکم کیا پنتا ہو گیا, جسے اللہ نے روک دیا رک جاؤ. جن چیزوں سے منع کیا گیا ان سے بچے, اور دونوں میں عاجزی میں کیسے اختیار کرے, عمل کرنے سے بھی اور نہ کرنے میں بھی عاجزی رہے. عجز کو نہ چھوڑو کر کے دین نہ کو نہ کر کے دعوی نہ کرو. ہمارے حضرت باب محمد احمد صاحب کہتے تھے کہ کڑوی دوا کھا کر کے کوئی فخر کرتا ہے یا کسی پہ احسان نہ کرتا ہے, دونوں بات کہتے ہیں. کڑوی دوا فخر کرتا نہ احسان جاتا. میں نے کڑوی دوا تو پی لیا, ابھی کیا بھی آپ نے بیماری کے پیا, تہجد پڑھا, ہزار وظیفہ پڑھا, کس کے لیے کیا؟ اپنے لیے کیا. تم نے کڑوی دوا پیتا ہے یہ حضرت کی بات. ماں محمد احمد صاحب جی بڑے اچھے انداز سے کرتے تھے, کڑوی دوا پھول کے کسی کو ناز کرتے ہوئے دیکھا اور کسی پہ احسان کرتے ہوئے دیکھا. آپ نے بات کیا, آپ نے نہیں کیا, ہمارے اوپر کیا دھو جڑا جو مارے ہیں. محمد احمد صاحب بہت بڑے عارف تھے, وہ بہت عارف تھے. جس چیز سے منع کیا ہے اس سے بچے, اور دونوں میں عاجزی دیکھیں کیا ہوتا ہے, اور دونوں میں عاجزی وہ ان کے سارے اختیار کرے, عمل کر کے, عمل ترک کر کے, گناہوں سے ترک, گناہوں کو ترک کر کے, طاعت کو بجا رکھ کے عاجزی ہی اختیار کرو. تکبر نہیں, فخر نہیں, غرور نہیں, بندار نہیں, دعویٰ نہیں, سب مہلکات ہیں. صحابہ کے درمیان جو اختلافات اور نزاعات پیدا ہوئے ہیں ان کے تذکرے سے زبان روک لینا واجب ہے. مجھے کون پڑھتا ہے, کوئی پڑھتا نہیں. آپ نے فرمایا صحابہ کے درمیان جو اختلافات اور نزاعات پیدا ہوئے اس کے تذکرے سے زبان روک لینا واجب ہے, بجائے اس کے ان کے محاسن اور کمالات بیان کرنا چاہیے. صحابہ کرام سے محبت رکھو, ان کے تذکرے سے برکت حاصل کرو, ان کے تذکرے سے برکت. اور یہ اللہ کے تذکرے سے, اللہ کی رحمت صالحین کے ذکر کو ہوتی ہے تو صحابہ کے ذکر سے نہیں ہوگی. سید الاولیاء تو وہی تو ہیں, ان کے برابر کوئی نہیں پہنچا, ان کا کوئی آدمی چوکر بھوسی نہیں ہے, سب خالص میدان ہے. خفا ہوں گے صحابی, کسی نے کہا یہ آخری چوکر ہے, بھوسی بولا جاتا ہے ہمارے, بگڑ گئے. کہا کہ ہمیں کا کوئی بھوسی اسی نہیں ہے, سب خالص میدان ہم لوگ ہیں. وہ مشہور ہے, بگڑ گئے. وہ کہا کہ بھوسی سے انہوں نے مثال دے دیا تھا, کہا بھوسی اسی کیا ہے. اللہ کی شان, صحابی شان ان کو آ گیا. اب ایسے میں ساتھ ہے جوش آ جانا اچھا ہے, ٹھیک جوش آ گیا کہ تم صحابی کو بھوسے کہتے ہو. بات یہ میری تک نہیں ہے, خدا رسول تک پہنچتی ہے. تو ان کا صحابی بھوسی بھوسی جاتے ہیں مزاق بھوسی جو آپ نے فرمایا دعویٰ چھوڑ کر جماعت اولیاء کی تائید کرو. دعویٰ چھوڑ کر اچھی بات ہے. اب آپ نے فرمایا دعویٰ چھوڑ کر جماعت اولیاء کی تائید کرو, اور بزرگوں کی حمایت کا یہ طریقہ نہ اختیار کرو کہ ایک دوسرے سے افضل بتاؤ. یہ بھی فول تائید ہے. اپنے سلسلے کرو لیکن ایک دوسرے کی توہین نہیں. خود میں نے مولانا سنا ہے محمود بتائے کہ بہت سے چشتی نے سید عبد القادری جیلانی کو کہا کہ وہ کافی تھے, دوسرے نے الٹ کہا دیا مجھے چشتی بھی کافی تھے. یہ حضرت خود میں نے سنا ہے محمود بتایا, کام کرنے کی بات ان کو بہت یاد تھی. فرماتے ہیں مجھ سے مولانا اس زمانے میں اصلیت کا ہونا کرامت ہے, تو گزر رہے تھے اصلیت سے. اصلیت کی بنا پر کیا سے کیا اپنے لوگ سات آدمی کرتا ہے کیا ہوتا ہے. مجھے دیکھیے حمایت کا طریقہ نہ اختیار کرو یہ ایک دوسرے سے افضل بتاؤ, کیونکہ اس میں درپردہ یہ دعویٰ ہے کہ تم ان اولیاء سے بڑے ہوئے ہو.
वो बड़े हैं ये छोटे हैं ये है जिस चीज बड़े हैं वो नकबंदी सही है वो बड़े हैं भाई। अच्छा आपको इतने हो ही थर्मोमीटर लिए है क्या वलायत का, वलायत के नापने का थर्मोमीटर है क्या, कोई आला है क्या आपके पास? जब नहीं है तो खामोश रहो। अगर तुम अपने को उनसे कमतर समझते हैं क्या, अगर तुम अपने को उनसे कमतर समझते और दर्जात और मरातिब का फैसला न करते, क्योंकि दो शासनों के दरमियान फैसला वही कर सकता है जो दोनों से बड़ा हो। तर्जुमा बहुत अच्छा है, मादा फरामर साहब है। सुभानअल्लाह, मैंने लिख दिया सुभानअल्लाह, क्या खूब नसीहत है जिसमें उमूमन इब्तिला है, ये भी लिख दिया मैंने। सुभानअल्लाह, क्या खूब नसीहत है जिसमें उमूमन इब्तिला है। आपने फरमाया सूफिया बातें आदाब के जाहिरी आदाब को भी बहुत याद करते हैं, यानी कि सूफिया बातें आदाब के साथ जाहिरी आदाब की भी बहुत याद करते हैं। उनका कौल है कि जाहिरी आदाब से बातें आदाब का पता लगता है। जाहिरी आदाब है तब मालूम है कुछ है दिल में, और जब जाहिरी कुछ है तो बातें कहां से तुमको मिलेगा। बादशाह फजल रहमान साहब बहुत हजरत से हमने सुना, बैठे हुए थे मिंबर मेहरा के पास, एक आदमी था दरवाजे पर बाएं पैर रखा मस्जिद के पर, फौरन वहीं से कहा कि इस तरह मस्जिद में नहीं दाखिल हुआ करते। आपने फरमाया कि मरते दम तक इस्लाम पर जमे रहो, लिखते ही चले जा रहे हैं, लिख रहे हैं। आपने फरमाया मरते दम तक इस्लाम पर जमे रहो और किसी बात के हासिल होने या न होने की पर परवाह न करो, बस जमे रहो सुन्नत पर, वहां मिलेगा सब कुछ। यहाँ जाए कोई ना तो कोई बुजुर्ग सर नहीं, कोई तो परवाह न करो, किसी बात के हासिल होने या न होने की परवाह न करो, इसे कि इस्लाम सबसे बड़ी नेमत है। तुमको इस्लाम इससे बड़ी नेमत क्या है, मुसलमान तुम हो और दौलत है। इस्लाम सबसे बड़ी नेमत और बड़ी दौलत है, वही अल्लाह से मिलने का जरिया है इस्लाम। मन दम होगा मुमा दीन होगा मन हादर यही ना, इस्लाम ही तो यही है। हाँ हुजूर के मतलब का ही है, बस यही इस्लाम है, वही अल्लाह से मिले। बहुत उमदा मुझा आपने फरमाया, आपने की बरकत से आपने फरमाया, हजरात सूफिया अल्लाह ताला के नेमतों को जो उन्हें दी गई है बयान तो करते हैं, मगर हुदूद शरिया के रियायत उन्हें बर्दाश्त करते हुए करते हैं। नेमत है ये ऐसे अंदाज से कहते हैं कि इसमें किब्र नहीं, दावा नहीं, कोई लार नहीं। बहुत अच्छा, दोनों हजरात ऐसे थे अल्हम्दुलिल्लाह। आपने फरमाया हजरात सूफिया अल्लाह ताला के नेमतों को जो उन्हें दी गई है बयान तो करते हैं, मगर हुदूद शरिया की रियायत और निगहदाश करते हुए, क्योंकि हर कौल और फेर के साथ अल्लाह ताला के हुकूक लगे हुए हैं। तुम कैसे कर रहे? मैंने लिख दिया सुभान अल्लाह, क्या खूब नसीहत है, फायदा अपना लिख दिया। आपने फरमाया अकीलमंद न किसी हाकिम के पास शिकायत ले जाता है और न बादशाह के पास, आखिर के सारे काम अल्लाह ताला के लिए होते हैं। अगर कोई मुश्किल पेश आती है तो अल्लाह से शिकायत करता है और उसी से मदद मांगता है। आखिर आपने फरमाया कि अदब को मजबूती से पकड़े रहो, और अल्लाह ताला का अदब यह है कि उससे गाफिल ना हो, है नहीं? आपने फरमाया अदब को मजबूती से पकड़े रहो, और अल्लाह ताला का अदब यह है कि उससे किसी पर गाफिल न रहो, क्योंकि अदब ही मकसूद हासिल करने का दरवाजा है। अदब किसी के यहां भी अदब ही जाता, पर अगर बेअदबी करे भगा दिया जाता है दरवाजे से, बुजुर्गों के या बादशाहों के। अदब अल्लाह मफ्तह लिए बहुत
آپ نے فرمایا ادب کو مضبوطی سے پکڑے رہو, اور اللہ تعالیٰ کا ادب یہ ہے کہ اس سے کسی وقت غافل نہ ہو. مسجد میں جاؤ ساؤ. حضرت حاجی امداد اللہ صاحب پیر نہیں پھیلاتے تھے. کسی نے کہا حضرت پیر تو پھیلا دیا گی. کہا کیا پھیلاؤں, اپنے رب کے ساتھ سامنے کیسے میں پیر پھیلاؤں ادب, اپنے رب کے سامنے میں کیسے پھیلاؤں. یہ ابدیت تھی حضرت حاجی صاحب کی. اپنے ہی بزرگوں کا کہا واقعہ معلوم ہم لوگوں کو ادب. حاجی امداد اللہ صاحب علم بھی رکھتے تھے. مارا محمد قاسم جیسا جاتا تھا ان کی خدمت میں علم کے لیے, پھر میں عمل کے لیے نہیں, میں حضرت حاجی صاحب کی خدمت میں علم کے لیے جاتا ہوں, کیونکہ علم لدنی ان کے پاس تھا. جو امتحان ہی لیتے تھے, حضرت آپ کا مسلک تو فقر ہے, حضور فرماتے ہیں کہ یہ دیولیا اچھا ہے خیر, یہ دے سپرا سے بہت زبردست. کسی مولوی نے اعتراض کیا تھا, چاہے وہاں قاسم صاحب کیے ہو چاہے وہاں سے جو بھی کیے ہو, بڑے بڑے آدمی. آپ کا مسئلہ کیا تھا؟ فقر. فقر کو گنا پر ترجیح دیتے تھے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دینے والا ہاتھ بہتر ہے لینے والے سے, تو دینے والا ہاتھ کون ہوگا؟ غنی ہوگا. کیا عمدہ جواب, فوراً جواب دیا کہ دینے والا ہاتھ فقر کی طرح مائل ہے. چاہے کروڑ پتی ارب پتی ہے, 10 روپیہ جو دے رہا ہے تو اس کروڑ میں سے 10 روپیہ کم کر رہا ہے نا, وہ گنا کی طرح نہیں بڑھ رہا ہے, وہ فقر کی طرح مار رہی. اور لینے والا ہاتھ فقیر در فقیر 10 روپیہ وہ گنا کی طرح جا رہا ہے. چپ ہو گئے سب مولوی لوگ, سب مولانا لوگ, مولوی نہیں بس مولانا لوگ کا ہوا ہے. مولوی تو ہم لوگ ہیں خالی, اور وہ ہزار بدل مولانا لوگ تھے, چاہے وہاں گنگ وہی ہو چاہے وہاں قاسم صاحب. تبھی تو یہی تھوڑا شیخ بنایا تھا, علمی اعتبار سے بھی جانچا تھا. اب یہی کتنی بڑی بات ہے, اور یہ بہت سی بات ہے. ذریعہ کیونکہ ادب ہی مقصود حاصل کرنے کا دروازہ ہے. فرماتے ہیں حضرت سعید ابن مسیب سے منقول ہے, صحابی ہیں نا, حضرت سعید ابن مسیب سے منقول ہے کہ جس شخص کو اس کی خبر نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کے اس کے نفس میں کیا حقوق ہیں, وہ ادب سے کوسے دور ہے. اسے جانے گا کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا, ہم کو پیدا کیا, یہ کیا. جب وہ یہی نہیں جانتا تو ادب کیا کرے گا اللہ کا. فرمایا اپنے بڑوں کی صحبت, اپنے بڑوں کی صحبت کا ادب یہ ہے کہ ان کی خدمت کرو, اور برابر والوں کا ادب یہ ہے کہ ان کے ساتھ ایثار و ہمدردی کرو, برابر والوں کا. اور چھوٹوں کا ادب یہ ہے کہ ان پر شفقت کرو اور ان کی تربیت کرو. کیا عمدہ ہے کہ نہیں, کتنا لکھنے رکھا ہے. بڑوں کی صحبت کا ادب یہ ہے کہ ان کی خدمت کرو, اور برابر والوں کا ادب یہ ہے کہ ان کے ساتھ ایثار و ہمدردی کرو, برابر رہو. اور چھوٹوں کا ادب یہ ہے کہ ان پر شفقت کرو. ملب الحم سبیر نام ملم یوقر کبیر نام ملم جلال پریش بننا. ان کی تربیت بھی کرو بچوں کی, چھوٹوں کی. عارف باللہ کی صحبت میں موافقت سے رہو, جو عارف باللہ ہے اس کی مخالفت نہ کرو. عارف باللہ کی صحبت میں موافقت سے رہو, اس کے خلاف بات نہ کرو. اور مخلوق کے ساتھ خیر خائی سے رہو, کوئی نہیں بڑا چھوٹے کا قرض نہیں, سارے مخلوق کے بولا. اور نفس کے ساتھ مخالفت سے رہو, یہی تو موافقت ہے ادھر مخالفت. اور نفس کے جو نفس کہا وہی کرو, یہی کر رہا ہے ہم لوگ, یہی کر رہا ہے. ہمارے دل میں یہ آ رہا ہے, کیا دل میں آ رہا ہے تمہارے دل میں؟ کینا کپٹ آئے گا کیا؟ یہ کینا کپٹ والی بات آئے گی اور کیا آئے گا. اور نفس کے ساتھ مخالفت سے رہو, اور شیطان کے ساتھ دشمنی اور عداوت سے رہو. دیکھیے دونوں نفس کے ساتھ مخالفت سے رہو اور شیطان کے ساتھ دشمنی اور عداوت سے رہو. الفاظ سب الگ الگ ہیں ماشاء اللہ. ادب کی خوب تشریف فرمائی, اسی اس کا لحاظ ہم سب کو ضروری ہے. آپ نے فرمایا کہ اللہ کی نعمت کا انکار کرنا سلب نعمت کا سبب ہے, اسی اللہ تعالیٰ کے نعمتوں کا اقرار کرنا ضروری ہے. شکر یہ ہے کہ دل منعم کے ساتھ ادب کے ساتھ ساتھے پر جمع رہے. شکر یہ ہے کہ
دل منعم کے ساتھ جو دینا ہے ادب کے ساتھ جمع رہے, اور شکر یہ کہ بندہ اپنے پروردگار سے پوری طرح ڈرتا رہے. منعم شکر یہ کہ بندہ اپنے پروردگار سے پوری طرح ڈرتا رہے. شکر یہ ہے کہ جس کام سے منیم ناراض ہوتا ہے وہ نہ کرے. شکر یہ ہے کہ نعمت پر نظر کرے, منیم پر نظر کرے, نعمت پر نظر نہیں. کس نے دیا ہے یہ دیکھو. بس تھوڑا سا آپ نے فرمایا سچی غلامی یہ ہے کہ بندہ اپنے کو آقا کے حوالے کر دے. فرا پیچھے فرا پل آپ نے فرمایا کہ سچی غلامی یہ ہے کہ بندہ اپنے کو آقا کے حوالے کر دے. جب اپنے نفس کے لیے کسی سے انتقام لیتا ہے تو مشقت میں پڑ جاتا ہے, اور جب اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کرتا ہے تو وہ خود اس کی مدد کرتا ہے. کسی دوسرے کی مدد کی اس کو ضرورت نہیں رہتی. آپ نے فرمایا ولایت حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ توحید اخلاص حاصل کرو. جس کا طریقہ یہ ہے کہ موحدین و مخلصین کے دامن پکڑو. یہ بھی اخلاص تھا طریقہ بھی بتا دیا. آپ نے فرمایا ولایت حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ توحید و اخلاص حاصل کرو. جس کا طریقہ یہ ہے کہ موحدین و مخلصین کا دامن پکڑو جن کو سینہ بسینہ یہ دولت حاصل ہوئی ہے. ارشادات رفائی سیر رفائی کے بعد بہت ہے, پوری کتاب ہی ہے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اپنے مشائخ کی تعلیمات پر ان کے ارشادات پر عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالی توحید اعتقاد حق سے ہمارے قلوب کو مزین فرمائے, صحیح عقائد. اب اس پر کل انشاءاللہ دی میں آئے گا. رب بنا لاتے چونکہ صبح سے میرے ذہن میں تھے, تو چونکہ اس میں متشابہات کا لفظ آ گیا تھا اس بنا پر میں نے شروع کیا تھا. اچھا ہی رہا, کوئی بات نہیں, غلط نہیں. رب بنا لاتے تجھے قلو بنا بعد ہدے طرح. بار بار یہ آئے ذہن میں آ رہی تھی دعا, میں نے کہا تھا دیکھ ہی لوں کیا ہے. بہت عمدہ ہے. رب بنا لاتے تجھے قلو بنا بعد ہدے طرح. راسخین پھر علم کی دعا ہے کہ وہ متشابہات نہیں پڑھتے. یہ اشار کا یہی دعا ہے. اس لیے رب بنا لا تجھے قلو بنا بعد ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اللہ تعالیٰ ہم کو اخلاص اور توحید کی دولت سے نوازے, اور یہ متشابہات وغیرہ میں سکوت ہی بہتر ہے. کہا جو نیچے طبقے کے لوگ ہیں وہ متشابہات ہی کو لیتے ہیں تاکہ خط مل کر کے سب دین کو فاصل کر دیں. لیکن بہت ہی کہا ہے دعا. اللہ تعالیٰ سے ہم سب لوگوں کو توحید خالص, اتباع نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اپنے بزرگوں کے آداب کی رعایت, اللہ تعالیٰ ان دولتوں سے ہم سب لوگوں کو معلومات فرمائے, ان کی تعلیمات سے, ان کے آداب سے جو کر کے گئے ہیں اور تعلیم دے کے گئے ہیں ان پر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق محمد فرمائے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض میں اللہ تعالیٰ ہم سب کی ان شخص کو اور اس سننے سنانے کو اللہ قبول فرمائے, اور اس کے مطابق ہم کو اپنی زندگی گزارنے کی توفیق محمد فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, برحمتک یا ارحم الراحمین, بحرمت سید نبی الکریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.